حضور فرمود صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی
ڈانس لاہور کی سڑکوں پر پاکستان کی گلیوں کوچوں میں لوگ دیوانہ دار ختم نبوت کے خدائی بن کر جانوں کا رضوانہ پیش کر رہے تھے. تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ روح صدیقی اور روح صحابہ ان کی صلاحیت پر رہی ہے جو جنگ یمامہ میں مسلح کے تذات کے مقابلے پر لڑ رہے تھے. اللہ تبارک و تعالی ان تمام مجاہدین ختم نبوت کو اپنی رحمتوں کے آغوش میں لے رہا ہے, ان کی خبروں نور سے معمور ہے. وہ شہیدان ختم نبوت ہیں. اللہ ان کی رحمت ان کی خبروں پر ہمیشہ رحمتوں کے پھول برساتا ہے. انہوں نے رسول اللہ کے ذکر کو گرم کرنے کا حق ادا کر دیا. عقیدہ ختم نبوت کا بیان رسول اللہ کے ذکر کو بیان کرنا ہے. عقیدہ ختم نبوت کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت, ان کی محبت, ان کے عقیدے, ان کے مرتبے اور ان کے مقام کو بلند کرنے کا ذریعہ ہے عقیدہ ختم نبوت کی شان. اور قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتا ہے, کوئی ذکر مصطفیٰ کرے نہ کرے, کوئی رسول اللہ کا ذکر بلند کرے نہ کرے, ہم نے اپنے محبوب کے ذکر کو بلند کر دیا. میرے خدا سے کفر کی حرکت کے خندسن مرزائی سیٹلائٹ کے ذریعے سے اس اندر شور مچا رہے ہیں. یہ مرزائی شور جن کی گدی میں پڑا ہوا ہے سیٹلائٹ کے ذریعے سے جھوٹ کو پھیلا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنے کروڑ کو, ایک کروڑوں کی بات ہو رہی ہے, ہم نے اتنے کروڑوں کو قبیلے میں داخل کر لیا. ابھی آپ کی عالمی مجلس ختم نبوت کے مقتدر رہنما بھی اور یہ فقیر بھی اور ورلڈ اسلامک مشن ہم نے ختم نبوت کی کانفرنس منعقد کی برطانیہ میں, کینیڈا میں, فرانس میں, اسپین میں, جرمنی میں, فرینکفرٹ میں, یورپ جو لوگ جاتے ہیں, امریکہ جو لوگ جاتے ہیں, کینیڈا جو لوگ جاتے ہیں, ان سے آپ پوچھیں کہ مکمل سرپرستی عیسائیوں کے بھی دن بھی کر رہے ہیں اور ان کے ہاتھ میں سیٹلائٹ بھی دے دیا. یہ ہتھیار ہے اس وقت پروپیگنڈے کا بہت بڑا ہتھیار ہے. ہمارے پاس یہ ہتھیار نہیں ہے. سیٹلائٹ کا ہتھیار ہمارے پاس نہیں ہے. سیٹلائٹ کے ذریعے سے چینل لے کر ٹی وی کے ذریعے سے پروپیگنڈا کرنے کا ہتھیار ہمارے پاس نہیں ہے. درویشوں کی جماعتیں ہیں اور وہ جھوٹ بول بول کر یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے لاکھ شامل ہو گئے, کتنے لاکھ لوگ پیدا ہو گئے, کتنے لاکھ لوگوں نے بیعت کر لی. سراسر جھوٹ ہے. اسی سیٹلائٹ پر میں نے یہ سنا جو اجتماع ہوا تھا ان کا لندن میں پچھلے مہینے, انہوں نے کہا کہ اور افریقہ کے دو بادشاہ بھی مسلمان ہوئے ہیں. انٹرنیٹ پر ہم نے پیغام بھیجا کہ بھائی وہ بادشاہوں کا دو بادشاہ داخل ہو گئے ہیں دیا بنے, ان دو بادشاہوں کا ذکر تو کیا آپ نے کہ دو بادشاہ افریقہ کے داخل ہوئے
ان کا نام ذرا بتائیے کون ہے. کوئی انٹرنیشنل ان سے پوچھا, اس کا کوئی جواب نہیں آیا. جوڑے مہینہ گزر گیا کوئی جواب ہی نہیں آیا. یہ تھا کہ کون بادشاہ ہے بھائی, ان کو ہم نہیں جانتے. ہم بھی صبح سے شام تک ایک ایک مہینہ دو مہینہ افریقہ میں پھرتے رہتے ہیں, تو کون بادشاہ ہے وہ جو داخلے بیاسی ہے اور داخلے سے پلنگ جھوٹ ہے, فریب ہے. اس کی دنیا جھوٹ پر رکھی گئی ہے, مسلمانوں کی دنیا جھوٹ پر رکھی گئی ہے, دلیل پر رکھی گئی ہے, فریب پر رکھی گئی ہے. اسی لیے حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تکون فی امتی میری امت میں باقی ہوں. یقول الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم تکون فی امتی سلاسون دجالون کذابون کلہم یزعم انہ نبی الا انہ لا نبوۃ بعدی. ہاں میرے بعد یہ بڑے بڑے تیس میری امت میں سے تیس بڑے بڑے دجال دجن فریب دجال دجن فریب جھوٹ فراڈ کرنے والے کو دجال کہتے ہیں. جھوٹ کا پلنجا میرے بعد دجال آئیں گے. جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے وہ دجال ہے. اور اسی لیے سیدنا امت کے سراج الامہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرتا ہے اس سے معجزہ طلب مت کرو. اگر معجزہ طلب کیا تو کافر ہو جاؤ گے. امام اعظم ابو حنیفہ سیدنا امت سراج الامہ رضی اللہ عنہ وارضاہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جھوٹے مدعی جو بھی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے جھوٹا ہے, اس سے معجزہ طلب مت کرو. معجزہ کا طلب کرنا جھوٹے نبی سے کفر ہے. معجزہ باتیں میں سنا کر بند ہو چکا ہے. اب کوئی معجزہ کسی کے لیے نہیں, کرامتوں کا ظہور ہوتا رہے گا, معجزہ نبی کے لیے اور نبی رسول اللہ کے بعد کوئی نہیں ہے. تو دجال میرے بعد آتے رہیں گے. آگاہ رہو میرے بعد نبوت نہیں ہے, ختم ہو چکی ہے. اگر نبوت ہوتی تو کس کو ملتی؟ اگر ہوتی تو کس کو ملتی, یہ بھی ایک سوال ہو سکتا ہے. تو سبحان اللہ, مقبل صادق فرش پر رہ کر عرش کی باتیں کرتے تھے, فرش پر رہ کر عرش کی خبریں دیتے تھے. مقبل صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھو تم نے اندازہ لگایا ہوگا حضور فرمور سید العالمین مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا, اسی لیے فرمایا میرے بعد آئیں گے تیس دجال. اگر کسی کو نبوت مل چکی تو کس کو ملتی؟ لو کان نبی دعوی لکان عمر, بڑے اعظم ہوتے ہیں. علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم سے خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, انت منی, یقول الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم, انت منی بمنزلۃ ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبوۃ بعدی. اے علی, جیسے حضرت موسیٰ کے لیے ہارون کے بھائی تھے تو بھی میرے بھائی ہو. علی مرتضیٰ بھائی تھے. تو میری منزل کے حالوں میں موسا اندر نبوت بادی, مگر بات سنی ہے کہ میرے باپ نبوت نہیں ہے. امیر المومنین سیدنا عمر, اگر نبوت کا دروازہ کھلا ہوتا
عمر اس کے مستحق تھے، عمر مستحق تھے. رسول اللہ کا وہ عظیم و مرتبہ صحابی جس نے روح زمین کو، روح مسکون کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے بھر دیا، جن کی فتوحات کی وجہ سے 32,000 مساجد کے اندر فرق ادان کی اگر غلط ہو رہی. وہ فاروق سعد رضی اللہ عنہ جن کی تمنا یہ تھی کہ اللہم ارزقنی شہادت فی سبیلک، اے اللہ اپنی راہ میں شہادت کی موت عطا فرما. لیکن کیا محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جواب سے، پڑوس سے، وجعل موتی فی بلد حبیبک، اور جب موت آئے تو تیرے محبوب کے دربار میں آئے، بلد حبیبک تیرے محبوب کے شہر میں آئے. تو اگر نبوت ہوتی تو عمر ہوتے رضی اللہ عنہ، تھے، لیکن ان کو معلوم تھا کہ نبوت ختم ہو چکی ہے. اب چند قیامت تک رسول اللہ کا رہے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند ہوتا رہے گا. اس لیے وہ ذکر ان کا 24 گھنٹے ہوتا رہے گا. رسول اللہ کا ذکر 24 گھنٹے ہوتا رہے گا. اذا ذکرت ذکرت معی، اے محبوب جہاں جہاں میرا ذکر ہوگا تمہارا ذکر ضرور ہوگا. ذکر غلط ہو گیا، دیکھو 24 گھنٹے رسول اللہ کا ذکر ہو رہا ہے، اللہ کا ذکر 24 گھنٹے ہو رہا ہے، رسول اللہ کا ذکر بھی 24 گھنٹے ہو رہا ہے. آپ سوچتے ہوں گے کہ رسول اللہ کا ذکر 24 گھنٹے، اللہ کا ذکر 24 گھنٹے کہاں ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے؟ مسجد میں اذان ہو رہی ہے، مسجد میں اقامت ہو رہی ہے، مسجد میں نمازیں ہو رہی ہیں، ذکر 24 گھنٹے ہو رہا ہے. یہ 24 گھنٹے ہیں، نمازیں 24 گھنٹے ہو رہی ہیں. آپ سوچتے ہوں گے کہ نماز کو 5 وقت کی فرض ہے، 24 گھنٹے کا کہاں سے مطلب ہے؟ کر دیا 24 گھنٹے نماز کو پڑھتے رہو. بات اس لیے ہے کہ آپ نے عشاء کی نماز ختم کر دی، الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے آپ کی اور ہماری نمازوں کو، شرف قبولیت بخشے. لیکن ابھی دنیا میں بہت سے مقامات ہیں جہاں ابھی عشاء نہیں پڑھی گئی، ابھی دنیا میں بہت سے مقامات ہیں کہ آپ نے عشاء پڑھی اور انہوں نے فجر پڑھی، ان کی فجر ختم ہوئی. تو دنیا میں بہت سے مقامات ہیں جہاں ظہر ہو رہی ہے، ان کی ظہر ختم ہوئی. تو بے شمار مقامات دنیا میں ایسے ہیں کہ جہاں عصر ہو رہی ہے کہیں مغرب ہو رہی ہے. تو برآباد اللہ کا ذکر، اے محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کیا. تم میرے سامنے اس جرات کے ساتھ بات کرتے ہو؟ تم جیسے لوگوں کو میں آگ میں ڈال دیتا ہوں. آگ میں ڈالنے لگے تو کہا گیا ان سے، تمہاری کوئی آرزو ہے؟ آرزو یہ ہے کہ جب جل جاؤں، جب جل جاؤں، جسم خاک ہو جائے تو اس خاک کو مدینے کی راہ میں اڑا دے. یہ خدا کی ختم عمر غیرتی ایمانی جسم اور جان کی قربانی برداشت کر دی، جو ہے لا یؤمن احدکم حتی یقول احق الذین والدین. رسول اللہ کی عزت ناموس پر اپنی جان، اپنی مال، اپنی اولاد، ان زمین کی ہر شے کو جب تک قربان نہ کر دے ایمان نہیں ہو سکتا. یہ ہے وہ ایمان جس کی تبدیل حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ اترنے والے قرآن میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمائی، اور ارشاد فرمایا یہ حتمی
یہ حتمی بات ہے. چار کہ رسول اللہ کے ان دشمنوں سے جو ختم نبوت کے دشمن ہیں. حدیث مبارک میں تو آتا ہی ہے قرآن مجید و فرقان حمید کی آیات طیبات میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر تم نہیں پاؤ گے کوئی بھی گروہ اور جماعت ایسی کہ وہ ایمان لاتے ہیں اللہ پر روز آخرت پر. ایمان والا کبھی بھی اس بات کو گوارا نہیں کر سکتا. کیا لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. جو رسول اللہ کے دشمن ہیں ان سے محبت نہیں ہوگی. جو ختم نبوت کے منکر ہیں ان سے محبت نہیں ہوگی. جو رسول اللہ کے گستاخ ہیں جنہوں نے شان نبوت کو گستاخیاں کی ہیں. دیکھو چھوٹی سی بات میرے عزیز و محترم ماں کی خدمت میں دیکھیے عرض کرتا ہوں. آپ کو معلوم ہے کہ کعبۃ اللہ شریف کی بڑی حرمت ہے, کعبۃ اللہ شریف کی بڑی عزت ہے. آپ نے سنا ہے قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتا ہے کہ جو شخص بھی کعبۃ اللہ شریف میں داخل ہو گیا اس کو کیا ملتا ہے وہاں سے؟ امن. امن مل جاتا ہے. رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتا ہے داخل ہو گیا امن مل گیا. مفہوم اس کا یہی ہے. اب وہ امن لیکن صاحب شریف نے نقل کیا قاضی عیاض رضی اللہ عنہ حضور فرمود صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت مکہ کے بنا کر آپ کیا گیا کہ ایک شخص امتحان کر جو آپ کی شان میں گستاخیاں کرتا ہے عورتوں کو پیسے دیتا ہے اور اس نے کچھ لوگوں کو مقرر کیا ہوا ہے ان کو پیسے دیتا ہے اور شان میں گستاخیاں کرواتا ہے دیوجا اشعار پڑھواتا ہے تمسخر اور مذاق اڑاتا ہے وہ آج کعبۃ اللہ کے خیلانہ میں چھپا ہوا ہے. کیا کرنا چاہیے؟ صاحب شفا فرماتے ہیں حضور فرمود سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء والمرسلین نے فرمایا معلوم ہوا کہ گستاخ رسول کو کعبے میں بھی پناہ نہیں دی جاتی. یہ گستاخی نہیں ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ محمد پھر اتر آئے ہیں ہم نے کعبۃ اللہ کے خلاف سے اس کو نکالا اور تو چھپا تھا
آدمی کے بندوں میں چھپا ہوا تھا، لائے دکھانا اب وہی طاقت اللہ شریف میں اس کے گردن مار، یہ ہے مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے مقام ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے رسول اللہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم بخار، اور صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے قربان جائیے، یہ وہ مقدس جماعت تھی جن کی شان میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. يقول مقدس سماعك صحابتي صدقوا ما عاهد الله عليه، جو عہد پیمان نے رسول اللہ سے کیا کہ ہم اب آپ پر اپنی جانیں قربان کر دیں گے، اس کی تصدیق ہو گئی، تو رسول اللہ کے یہ فدائی تھے، یہ جہاد پر یقین رکھتے تھے، یہ امت یہ سب امت، یہ امت جہاد ہے. لوگ کہتے ہیں امت تو دو قسم کی بیان کرتے ہیں، ایک امت دعوت ایک امت اجابت، ہم امت اجابت ہیں لیکن امت جہاد ہے، ہم امت جہاد ہیں، جاہی دوں حکم ہے رب العالمین جل جلالہ رحمت و جاہی دوں فی اللہ حق جہادی، اللہ کی راہ میں جسے جہاد کرنے کا حق ہے جہاد کرو، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بتا دیا کہ جہاد کا راستہ ہے. مسلم ایک کردار ادھر جو صحابہ صحابی کی اس کے وجود سے زمین کو پاک کیا، جہاد کا راستہ بتا دیا. رب العالمین جل جلالہ اپنا بارو ارشاد فرماتا ہے وجاہدوہم فی اللہ حق جہادہ واجتباکم، اللہ کی راہ میں جہاد کرو، اللہ نے تم کو چن لیا ہے، اللہ نے تم کو چن لیا ہے. پھر ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين تغلظ عليهم. اي نبي مكرم صلى الله عليه وسلم جاهد الكفار كفار استجهاد كيجي منافقون استجهاد كيجي ان بشدة كيجي حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن میں جہاد کی آیت اتار کر ایک جہادی امت تیار کی جو اسلام کے غلبے کے لیے قیامت تک نظر فائز تمہیں امت ظاہری نہ الحق، جو حق کے اظہار کے لیے حق کی سربلندی کے لیے جہاد جہد مسلسل اور جہاد مسلسل کرتی رہے گی، اسی لیے مرتبہ شہادت پر فائز ہوتی رہے گی. یہ امت جس کو جہادی امت قرار دیا گیا تھا اس امت کو مرزا غلام کہتا ہے کہ اب چھوڑ دو اے دوست تو جہاد کا خیال. اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں،
جہاد کیسے ہوگا؟ جہاد مال سے ہوگا، جہاد جان کی قربانی دے کر ہوگا، جہاد رسول اللہ کے ناموس کے تحفظ کے لیے جہاد ہوگا، جہاد رسول اللہ کی شاد اور عظمت کے تحفظ کے لیے جہاد ہوگا، جہاد کہتا ہے کلمت الحق یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کا نام تقدیر میں گنجے میں نمازوں میں عزامے ہیں ان کے ذکر کو بلند رکھا جائے اور قادیانیوں کی چھاتی پر نام دلی جائے۔ جہاد ہے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا ان کا مرتبہ کیا ہے؟ وہ خاص مرتبہ ہوگا بلکہ جنت مل جائے گی۔ ہاں سبحان اللہ، آپ نے کوئی غور کیا قرآن مجید قرآن حمید کی آیا تو کئی بات کا یقین کیا ہوگا؟ جنہوں نے اپنی جان سے، اپنی مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کیا، آزم وغیرہ جب رہیں گے اللہ اللہ کیا ان کا بہت بڑا مطلب ہے۔ اور وہ لوگ قیامت کے دن ان کا کیا مقام ہے، وہ کیا بشارت ہے؟ اعظم درجہ اللہ مولانا ملائکہ الفائزون، اور وہی لوگ کامیاب ہیں جہاد کو انگریز کے اس خوش کاشت کا پودے نے حرام کر۔ ہم حکومت سے یہ پوچھتے ہیں، ہم حکومت سے یہ پوچھتے ہیں، محترم جنرل صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آپ کی ہر ہر یونٹ پر لکھا ہوا ہے ایمان، تقوی، جہاد فی سبیل اللہ، ہر یونٹ پر لکھا ہوا ہے، فوج کی ہر چھاؤنی پر لکھا ہوا ہے۔ تو ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کا تو نشان جہاد ہے، تو جو لوگ جہاد کو حرام کہتے ہیں وہ فوج میں کیوں بھرتی کر رہے ہیں؟ مرکز آج بھی تل ابیب میں ہے، بیت المقدس کا فرش، مسجد اقصا کا فرش، جہاں 24,000 انبیاء، 24,000 انبیاء و مرسلین نے خاتم الانبیاء و مرسلین کی اقتدا میں نماز پڑھی، آج وہ مسلمانوں کے لہو سے لہو لہان ہے وہ فرش۔ اور قادیانیوں کو ماں خصوصی، جہاں سے مسلمانوں کو نکالا گیا وہاں قادیانیوں کو خصوصی بچایا گیا ہے، تو قادیانی اور یہودیوں کا رشتہ کیا ہے؟ رشتہ تو ہے، مضبوط رشتہ ہے، مضبوط رشتہ ہے، یہودی اور قادیانی رشتہ بہت مضبوط ہے۔ اسی یہودی نے ان کو دل عدیب نے میزائل کا ایک آفس ہے، تل ابیب میں کئی 100 قادیانی رہتے ہیں، ان کو خصوصی ملاحات ہیں، ان کا طبقہ اشرافیت ہے، پریویج کلاس ہے، وہ ان کے ساتھ یہودی خصوصی سلوک کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ رسول اللہ کے ختم نبوت کے نقبزن جاگو ہیں، ختم نبوت کے جاگو ہیں، مسلمانوں کے دشمن ہیں، اس لیے یہودی نے ان کو پالا ہوا ہے۔ یہودیوں کو امریکہ میں پالا ہوا ہے اور مرزائیوں کو یہودیوں نے پالا ہوا ہے۔ ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جنوں کی کہتے ہیں کہ اب جہاں
یہ کہتے ہیں کہ جہاد حرام ہے، وہ پاکستان کی فوج میں کیوں ہے؟ یہ یہودیوں کی جاسوسی کرنے کے لیے، یہ عیسائیوں کی جاسوسی کرنے کے لیے، یہ امریکن ایجنٹوں کا کردار ادا کرنے کے لیے، یہ امریکن سی آئی اے کے ایجنٹ ہیں، ان کو فوج میں گھسا رہا ہے۔ جو لوگ جہاد پر یقین نہیں رکھتے، پاکستان کی غیور فوج، مجاہد فوج، یہ وہ فوج ہے جو اسلام کے ضلع کی حفاظت کر رہی ہے۔ ہم ان سے کہتے ہیں کہ میرے بھائیوں سے فوج سے بات کرو، ان کا وجود فوج کے لیے یہ ناپاک، یہ وہ لوگ ہیں جو جہاد کو حرام کرتے ہیں، ان کے وجود سے فوج کو پاک کرو۔ یہ مجاہدوں کی فوج ہے، یہ رسول اللہ کے دستاروں کی اور دیواروں کی فوج ہے، یہ گنبد خضرا کے محافظوں کی فوج ہے، یہ رسول اللہ کے قربان ہونے والوں کی فوج ہے، یہ ابوبکر صدیق کے نقش قدم پر سے پکڑ کر چلنے والوں کی فوج ہے، پاکستان کے محافظوں کی فوج ہے۔ مرزائیت، اسلام کے دشمن، قرآن کے دشمن، رسول اللہ کے دشمن، اور پاکستان کے دشمن، اور اس کا مقابلہ تم اور آپ متحد ہو کر ہی کر سکتے ہیں، ورنہ لادینی قوتیں، لادینی عناصر، سکل قوتیں جو 73 کے دستور کو ختم کرنا چاہتی ہیں، 73 کا دستور وہ ہے کہ جس میں ہمیشہ کے لیے مرزائیت کو جہاں ذمہ درگور کر دیا گیا، غیر مسلم اقلیت قرار دی، اس 73 کے دستور کو وہ ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اب اس دستور میں کوئی شک نہیں کہ جنرل صاحب نے تمام دینی جماعتوں کا اجتماع، جو جمعیت علماء پاکستان جس کی میزبان کی وہ بلایا گیا تھا، میں عالم مجلس ختم نبوت، تحفظ ختم نبوت کا بھی، اور تمام دینی جماعتوں کا، جمعیت علماء اسلام، جماعت اسلامی، جمعیت اہل حدیث، اور تمام دینی جماعتوں کا، عالم مجلس تحفظ ختم نبوت کا، تمام دینی جماعتوں کا شکر گزار ہوں کہ 8 مئی کو آپ جمعیت علماء پاکستان کی دعوت پر یہ حضرات تشریف لائے، اور ہم نے جنرل صاحب سے مطالبہ کیا۔ مطالبہ یہ تھا، وہ آئین جو سمجھ سے اتر کا ہے، مرزائی بکرے بجا رہے ہیں، کہتے 12 اکتوبر کو ختم ہو گیا، اب ہم پھر مسلمان ہو گئے۔ تو مطلب یہ وہ بھی اقرار کرتے کہ پہلے نہیں تھے اب ہو گئے، وہ بھی اقرار کرتے پہلے نہیں تھے اب ہم پھر مسلمان ہو گئے۔ یہ کہتے تھے لوگوں سے، لوگوں نے مجھے بتایا کہ وہ یہ کہتے کر رہے ہیں تو مسلمان ہو گئے۔ میں نے کہا چلو اللہ کا شکر ہے کہ وہ مسلمان ہوتے تو کلمہ شریف پڑھنے آئے، توبہ کریں، میں خواہش ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ نہیں کرتے ایسا، اس کا مطلب یہ کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی ان کو کافر جو قرار دیا گیا تھا اس کو انہوں نے دل سے قبول کر لیا، اب وہ کیونکہ دستور میں ختم کر دیا گیا تو اس لیے وہ پھر مسلمان ہوئے۔ بہرحال ہم نے جنرل صاحب سے مطالبہ کیا کہ آپ قبولی آئین جس کو شامل کریں، قادیانی کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا ہے، اسلام سرکاری مذہب ہے، اور مسلمان کی تعریف شامل کی گئی ہے۔ یہ لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ دیکھیے صاحب علماء اکٹھے نہیں ہوتے، مل کر نہیں بیٹھتے، باتیں نہیں کرتے، غلط بات ہے۔ دیکھیے قومی اسمبلی میں جب انڈین کانسٹیٹیوشن آرمی دستور پیش ہوا 1972 کو، تو
میں نے یہ کہا کہ یہ عارضی دستور جو آپ بنا رہے ہیں صدارتی، اس میں مسلمان کی تاریخ کی نظر نہیں آتی، تو اسمبلی کے گزار ہے یہ، اور میں بھی جان بوجھ کر اس کو چھڑا تھا. میں نے کہا کہ اس میں مسلمان کی تاریخ شامل نہیں ہے. تو مولانا کوثر نیازی صاحب مرحوم، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، انہوں نے فرمایا کہ کیا کہتے ہیں مولوی، مولوی علماء مشائخ کافر کی تعریف نہیں کر سکتے، تو مسلمان کی تعریف کیا کریں گے؟ ابھی میں نے کہا کافر کی تعریف تو کرتے رہتے ہیں. اچھا مسلمان کی تعریف کر لیجیے، جسٹس مریم کی رپورٹ موجود ہے، آپ نے پڑھی ہے، اس میں علماء متفق نہیں ہو سکے. علامہ ابو حفنا صاحب کچھ فرما رہے تھے، مولانا علامہ سید اللہ مودودی صاحب کچھ فرما رہے تھے، علامہ عبد الحامد بلائنی صاحب کچھ فرما رہے تھے، مولانا احمد علی صاحب لاہوری کچھ فرما رہے تھے. علماء متفق نہیں ہو سکے. کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان کی تاریخ اس دستور میں شامل ہونی چاہیے؟ مسلمان کی تاریخ ہو ہی نہیں سکتی. میں چیلنج کرتا ہوں علماء، مسلمان کی تاریخ نہیں کر سکتے. متفق میں نے کہا ان شاء اللہ، میں کھڑا ہوا کیونکہ میں ہی اس میں محرک تھا، میں کھڑا ہوا. میں نے کہا ان شاء اللہ آگے پلان رکھیے مولانا، ان شاء اللہ صبح آپ سے ملاقات کریں گے مصطفیٰ کی تعریف کے ساتھ. میں نے مولانا علامہ مفتی محمود صاحب، حضرت مولانا عبدالحق صاحب کوڑا خطر، اور وہیں قومی اسمبلی کے ہاسٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے، رات کو میٹنگ بلائی. الحمدللہ الحمدللہ مولانا سمیع الحق صاحب کے اس زمانے میں نوجوان تھے، وہ بھی موجود تھے، ماشاءاللہ وہ گواہ ہیں. ہم نے ایک گھنٹے کے اندر مسلمان کی متفقہ تاریخ تیار کر دی، اور صبح ہوتی علامہ عبد المصطفیٰ علی صاحب نے اس کو پیش کر دیا، اور مولانا کوثر نیازی صاحب حیران رہ گئے. علماء متفق ہے، عقیدہ ختم نبوت پر متفق ہے، اسلامی آئین نافذ ہو متفق ہے، نظام مصطفیٰ نافذ ہو متفق ہے. متفقہ طور پر سب علماء بیٹھ کر وہاں اسلامی نظریاتی کونسل میں سب اکٹھے بیٹھ کر اسے اسلام کی تمام درخواست کو تیار کر کے دے دیا، ابھی تک نافذ نہیں ہو رہی ہے. مولانا امیر حسین صاحب تشریف رکھتے ہیں، تو سب تیار ہو گئی جی، تو سب ساتھ مل کر بیٹھ کر، سب مل کر بیٹھ کر. یہ تو اصل میں خون بدلا بہانے پی سی آر والی بات ہے. اگر سن برطانوی کو تمام پوری اسلامی فوجداری ضابطہ دیوانی ضابطہ سب تیار کر کے دے دیا، لیکن باہر یہ جنگور پیٹ جاتا ہے، یہ مولوی بیٹھتے نہیں ہیں، یہ باتیں نہیں کرتے، یہ متفقہ طور پر کوئی چیز نہیں پیش کرتے. اچھا بھائی چلو ٹھیک ہے، باہر یہ بات یہاں سے چلی تھی. الحمدللہ متفقہ طور پر سب بیٹھتے ہیں، اور تو دینی جماعتوں کی دعوت پر، جمعیت علماء پاکستان کی دعوت پر دینی جماعت نے تشریف لائی، انہوں نے بڑا کرم فرمایا، اور سب حضرات نے متفقہ طور پر جنرل سے مطالبہ کیا ترغیب نہیں ہوگی تاکہ نام صرف کے معلوم میں اور عبوری آئین میں اس کو شامل کیا جائے. ہم حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے عبوری آئین میں قادیانی یعنی گھنگورا پیٹ رہے تھے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہو گئے، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہو گئے. دستور جس میں ہم لوگ کا کافر کہا تھا وہ ختم ہو گیا، وہ دستور کے روح کے سر پر تلوار بن کر لٹک رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ قرارداد، یہ قانون، یہ دستور، یہ ساختہ جو منظور ہو چکا ہے، یہ انشاءاللہ پاکستان بھی باقی رہے گا اور یہ ساختہ بھی باقی رہے گا. جب تک یہ ہوتی ہے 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 جب تک یہ ہ